बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज का हमारा प्रोग्राम पतंगबाज़ी के बारे में है और पतंगबाज़ी से जो सबसे ज़्यादा मुतासर हो रहे हैं वो मोटरसाइकिल सवार हैं। पिछले दिनों फैसलाबाद शहर में एक बड़ा ही दिलहराश वाक़या पेश आया जब एक नौजवान जो मोटर बाइक पे जा रहा था तो अचानक वो गले पे पतंग की डोर फिरने से शदीद ज़ख्मी हुआ और उसकी डेथ हो गई। और उस पे भी ज़्यादा जो दुख वाली बात यह है कि ईद के फ़ौरन बाद उस बच्चे की शादी थी, उसके दिन मुकर्रर हो चुके थे और उसकी शादी थी, मगर उससे पहले ही एक कातल डोर जो है वो उसकी जान ले गई। तो नाज़रीन, अब ये डोर क्या है और किस तरह बनाई जाती है, हम थोड़ा सा इसके बारे में आपको बताते हैं। फिर उसके बाद आपको बताएंगे कि मोटरसाइकिल सवार हज़रात जो हैं उनके लिए क्या एहतियाती तदाबीर हैं जो उनको अख्तियार करनी चाहिए ताकि वो इस डोर से बच सकें, और हुकूमत को इस सिलसिले में इस डोर की रोकथाम के लिए क्या इक़दाम उठाने चाहिए, हम इस पे बात करेंगे। तो नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले जो हमारे नए नाज़रीन हैं उनसे दरख्वास्त है कि वो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन, या आम लफ्ज़ों में जिसको टल्ली खड़काना कहते हैं, वो भी ज़रूर खड़का लीजिएगा। तो नाज़रीन, ये जो डोर है ये आम डोर ही होती है, लेकिन फिर इसके ऊपर जो है वो जो ये होती है कांच या चीनी के बर्तन जो होते हैं, या ये ट्यूब लाइट्स हमारी होती हैं, उनके जो पीसेस होते हैं उनको लेके फिर उनको बारीक पीसा जाता है और फिर इस डोर के ऊपर वो मांझा लगाया जाता है। और मुखालिफ की पतंग को ज़्यादा जल्दी काटने के लिए फिर उस कांच की मिकदार बढ़ाई जाती है और ये डोर तैयार की जाती है। तो ये इंतहाई ख़तरनाक डोर बन जाती है और इसकी जो काट है वो किसी भी तेज़ खंजर की जो धार होती है उससे भी ज़्यादा तेज़ होती है। और जब एक बंदा मोटरसाइकिल पे सवार होकर जा रहा होता है तो वो तो ख़ुद ही बहुत ज़्यादा स्पीड में होता है, और जब ये उसकी गर्दन के ऊपर पहुंचती है तो फिर ये गर्दन के अंदर तक घुस जाती है और वो रगें काट देती है जो खून पहुंचा रही होती हैं दिमाग को या दिल के साथ जो अटैच होती हैं। और मोटरसाइकिल सवार जो ज़ख्मी होते हैं इस डोर से, वो अमूमन हस्पताल पहुंचने से पहले ही उनकी मौत वाक़ई हो जाती है, क्योंकि वो इतना ज़्यादा खून बह चुका होता है कि जो दो मेन रगें होती हैं हमारी बॉडी में, ये उन दोनों को काट देती है। और इसका सबसे ज़्यादा शिकार भी वही मोटरसाइकिल सवार हज़रात होते हैं। वैसे पैदल चलने वाले और जो साइकिल सवार हैं वो भी इससे ज़ख्मी होते हैं, लेकिन उनकी डेथ के इम्कानात कम होते हैं क्योंकि वो इतनी ज़्यादा स्पीड में नहीं होते और उनको बर वक्त पता चल जाता है। और मोटरसाइकिल सवार एक जो बहुत ही ज़्यादा एहतियात है कि छोटे बच्चों को तो हरगिज़ आगे ना बिठाएं। छोटे बच्चों को तो उनको तो पता ही नहीं चलता कि वो डोर कब चली गई। अमूमन हम होता है कि घर से बाहर निकलते हैं, छोटे बच्चों को टैंकी के ऊपर बिठा लिया और मोटरसाइकिल पर सवार हो जाते हैं। ये इंतहाई ख़तरनाक रुझान है और बच्चे को हमेशा पीछे अपने बिठाएं। तो इससे बचने के लिए जो हुकूमत जो इक़दाम उठा रही है, पहले हम उनका ज़िक्र कर लेते हैं। तो पंजाब पुलिस और जो दूसरी लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज़ हैं, तो उन्होंने मुख्तलिफ जो जहाँ ये डोर बनती है वहाँ छापे मारे हैं, जहाँ पतंग बनाए जाते हैं वहाँ छापे मारे हैं दुकानों पे, और बहुत सी डोर भी कब्ज़े में ली है और गिरफ़्तार भी किया है जो लोग ये गैर कानूनी काम कर रहे हैं। लेकिन हर जगह जहाँ ये डोर बन रही है वहाँ तक पहुँचना मुमकिन नहीं है पुलिस के लिए, तो इसलिए इसको 100% तो इस तरीके से नहीं रोका जा सकता। दूसरा तरीका जो पंजाब पुलिस अख्तियार कर रही है वो ड्रोन कैमराज़ हैं। वो हर एरिया में जाके ड्रोन कैमराज़ के ज़रिए निगरानी उस एरिया की करते हैं कि कहाँ कहाँ से लोग पतंग उड़ा रहे हैं, तो उनको गिरफ़्तार करती है। लेकिन चूँकि जो पतंगबाज़ी है ये अमूमन घरों की छतों के ऊपर होती है, तो ये पुलिस के लिए ये भी मुमकिन नहीं है कि हर घर की छत पे पहुँच के लोगों को गिरफ़्तार करें। तो जो पुलिस के आला अफसरान हैं उनके मुताबिक जो सबसे इफ़ेक्टिव तरीका है इसकी रोकथाम का, पतंगबाज़ी की रोकथाम का,
وہ یہ ہے کہ پولیس موبائل جو جاتی ہے مختلف ایریاز میں اور اناؤنسمنٹ کرتی ہے، اس کے اوپر لاؤڈ سپیکر لگا ہوتا ہے اور اس میں اعلانات کیے جاتے ہیں کہ اگر کسی گھر کی چھت پہ کوئی بندہ پتنگ اڑاتا ہوا پکڑا گیا تو سب گھر والوں کے خلاف کارروائی ہوگی۔ تو اس لیے اپنے بچوں کو روکیں، اور پولیس افسران کے مطابق یہ طریقہ سب سے زیادہ افیکٹو ہے۔ جو گھروں کے سربراہان ہیں وہ پھر نظر رکھتے ہیں اپنے بچوں کے اوپر اور اس بات کو انشور کرتے ہیں کہ کوئی بھی ان کی چھت کے اوپر پتنگ اڑانے کے لیے نہ جائے۔ سن 2000 یا اس سے پہلے اگر ہم دیکھیں تو بسنت جو تھا ایک تفریحی تہوار تھا، لیکن اب جو حالات بن چکے ہیں یہ ایک خونی تہوار میں بدل چکا ہے، اور انسانی زندگی ظاہر ہے کسی بھی تفریح سے زیادہ اس کی قیمت ہے، اس کی ویلیو ہے، تو اس لیے اس پہ کسی قسم کا سمجھوتا نہیں ہونا چاہیے۔ اور جو یہ ڈور بنا رہے ہیں جس کے اوپر کانچ کا مانجا لگایا جاتا ہے، ان کو تو اسپیشلی قوانین میں تبدیلی کر کے انتہائی سخت سزائیں دینی چاہیے، اور جو لوگ ایسی ڈور کا استعمال کرتے ہیں ان کے لیے بھی ایک سزا مقرر کرنی چاہیے۔ اب بات آئی موٹر سائیکل سوار حضرات کی کہ وہ جب گھروں سے نکلیں تو کس طرح بچیں۔ تو جیسے ہی یہ واقعات مختلف ہوئے ہیں تو اب مارکیٹ میں کچھ اینٹیناز جو ہیں وہ ملنا شروع ہو گئے ہیں، جو بالکل ایک راڈ ہوتا ہے سیدھا اوپر کی طرف، اور وہ موٹر سائیکل کے آگے ہینڈل کے اوپر لگا دیا جاتا ہے۔ تو اس میں ڈیفرنٹ قسم کے اینٹیناز ہیں، جس میں ایک سنگل راڈ بھی ہے، ہماری اسکرین پہ بھی آپ دیکھ رہے ہیں، اور پھر 2 اینٹیناز بھی لگتے ہیں ہینڈل کے اوپر۔ لیکن پولیس کے مطابق یہ دونوں سیف نہیں ہیں۔ کسی حد تک تو بچاؤ ممکن ہے، اگر ڈور سامنے ہے تو وہ اس اینٹینا سے ٹچ کرے گی اور موٹر سائیکل سوار کی گردن تک نہیں پہنچے گی، لیکن بعض کا یہ ہوتا ہے کہ ڈور اوپر سے گرتی ہے سیدھی نیچے، پتنگ کٹی ہوئی ہے تو اوپر سے نیچے گرتی ہے اور اینٹینا کو بائی پاس کرتے ہوئے وہ سیدھی گردن کے اوپر آ جاتی ہے۔ تو جو سب سے سیف جو پولیس کی طرف سے جو ایڈوائزری دی گئی ہے وہ یہ ہے کہ وہ اینٹینا جو اب آپ ہماری اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں اس کو اس طرح لگوایا جائے کہ وہ ہینڈل سے لے کے پیچھے جو کیریئر والا سیٹ کے پیچھے والا ایریا ہے وہاں تک ایک کرو بناتا ہوا، تو اب اس کے اندر جو ہے وہ جو بائک رائڈر ہے وہ بالکل محفوظ ہو جاتا ہے، اور اس کے اوپر بیٹھے ہوئے لوگ محفوظ ہیں۔ اب ڈور جو ہے وہ ان کو ٹچ نہیں کر سکتی، وہ اینٹینا کے اوپر سے ہی گھوم جائے گی، کہیں سے بھی وہ گرے، وہ فرنٹ سے آئے یا اوپر سے گرے تو وہ سے بچ جائے گی۔ تو یہی اس کا ابھی تک واحد حل ہے کہ ایک پولیس جو ہے وہ ذرا سختی کرے، جو لا آف امپلیمنٹیشن آف لا ہے اس کو اس کی ٹرو اسپرٹ میں امپلیمنٹ کیا جائے، اور دوسرا یہ ہے کہ موٹر سائیکل سوار جو ہیں وہ احتیاط کریں اور یہ اینٹیناز جو ہیں یہ یوز کریں۔ تو اس میں چونکہ موٹر سائیکل بائک جو رائڈرز ہیں ان کی جو بات ہو رہی ہے تو اس میں اضافی تھوڑی سی ایک چیز اور ایڈ کر دوں کہ ہیلمٹ کا استعمال جو ہے وہ انتہائی ضروری ہے، آپ خود بھی اور اپنے بچوں کو بھی اگر وہ بائک چلاتے ہیں تو یہ انشور کریں کہ وہ چھوٹے سے چھوٹے سفر کے لیے بھی ہیلمٹ ضرور پہنیں۔ بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ گھر سے نکلتے ہیں، بیکری تک جانا ہے، اپنے انڈے یا بریڈ لینی ہے تو آپ ہیلمٹ نہیں استعمال کرتے، یہ انتہائی خطرناک رجحان ہے، اس کو اوائڈ کریں اور اس کو انشور کریں کہ ہمیشہ ہیلمٹ خود بھی پہنیں، اور اگر آپ کا کوئی بچہ بائک چلانے کی ایج تک پہنچ چکا ہے تو وہ بھی ہیلمٹ ہر حال میں استعمال کرے۔ یہ نہ سمجھیں کہ یہ چھوٹا سفر ہے ابھی 2 منٹ میں واپس آ جائیں گے، یہ انتہائی خطرناک ہو سکتا ہے، اور ایک چھوٹی سی جو غلطی ہے پھر ساری عمر کا پچھتاوا بن جاتی ہے۔ کیونکہ بائک کے اوپر جب آپ جا رہے ہوتے ہیں تو جب آپ گرتے ہیں تو یہ ایک پرنسپل ہے موشن کا کہ جب بھی آپ گریں گے اس کے اوپر سے سپیڈ سے جاتے ہوئے تو جو ہلکا حصہ ہوگا باڈی کا وہ آگے ہوگا اور بھاری حصہ پیچھے ہوگا۔ تو ہمارا جو سر ہے وہ جسم کا ہلکا حصہ ہوتا ہے، اور باقی باڈی جو ہے جیسے پیٹ ہے، ٹانگیں ہیں، ان میں گوشت ہوتا ہے، آنتیں ہوتی ہیں، وہ بھاری حصہ ہوتا ہے وہ پیچھے ہوتا ہے۔ تو سامنے جو چیز ہٹ کرے گی جا کے سب سے پہلے وہ آپ کا ساری ہٹ کرے گا، اور اس میں پھر جو ہے وہ فیٹل انجری یعنی ایسی چوٹ جس سے موت واقع ہو سکتی ہے اس کا امکان بہت بڑھ جاتا ہے۔ تو ناظرین اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے آس پاس کے لوگوں کا بھی۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔